بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج ہم اپنے سامعین اکرام کے لیے ایک مختصر سا وظیفہ لے کے آئے ہیں جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک صحابی کو دیا تھا۔ حدیث مبارک میں آتا ہے کہ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، حضور مجھے کوئی مختصر سا وظیفہ دے، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم 10 مرتبہ اللہ اکبر پڑھو، 10 مرتبہ سبحان اللہ پڑھو، 10 مرتبہ اللہم اغفر لی پڑھو۔ تو اللہم اغفر لی کی جواب میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے آپ کی بخشش کر دی۔ جب بندہ 10 مرتبہ اللہم اغفر لی کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ 10 مرتبہ بخشش کا اعلان کرتا ہے۔ سبحان اللہ، بہت مختصر سا وظیفہ ہے، اس پر ٹائم بھی کم لگتا ہے، ہر نماز کے بعد بھی معمول بنائیں اور دن میں کسی بھی وقت یہ آپ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔